نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد، وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام، ذلك يوم الخلود، لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا، فنقبوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب، يوم يسمعون الصيحة بالحق، ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا، ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار، فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. بزرگان محترم، ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہر قسم کی تعریف اور ہر طرح کی حمد و ثنا، ہر قسم کی بڑائی و بزرگی، اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر قسم کی عبادت کی اکیلی اور تنہا مستحق ذات ہے، جس کی بندگی کرنا میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے، اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا میرا اور آپ کا سب سے بڑا کمال اور سب سے بڑا کارنامہ ہے. بھائیوں، ہم سب مسلمان ہیں، دین اسلام کو اپنا دین مانتے ہیں، اس لیے مانتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اپنا دین اسلام ہی کو ماننے کا حکم دیا ہے. ہم اس لیے مانتے ہیں کہ آخرت میں کامیابی اسی دین کو اپنا کر حاصل کی جا سکتی ہے. اللہ نے فرمایا: وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ. اسلام کو چھوڑ کر کسی اور راستے کو دین کے طور پر کوئی منتخب کرے تو اللہ تعالیٰ کے پاس وہ قبول نہیں کیا جائے گا. اور اس لیے بھی اسلام کو مانتے ہیں کہ یہ اسلام آخرت سے پہلے دنیا میں ہم اور آپ کو بہتر زندگی جلاتا ہے، بہتر زندگی جینے کا سلیقہ سکھلاتا ہے،
इस दुनिया में हमारे सभी मामलात में सभी मसाइल में एक बेहतर जिंदगी अपनाने और एक बेहतर रास्ता अपनाने का हुक्म देता है। भाइयों, दीन इस्लाम के सिवा और आप अपना दीन मानते हैं, यह हमारा दीन भी है, यह हमारी दुनिया भी है, यह मेरी और आपकी अल्लाह ताला के पास इबादत भी है और इस दुनिया में बेहतर जिंदगी गुजारने का अल्लाह ताला की तरफ से बेहतरीन इंतजाम भी है। इस दीन की एक बड़ी खूबी यह है कि यह दीन हमारी और आपकी जो रोजाना की जिंदगी है, हमारी और आपकी जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो हमारे मामूलत की जिंदगी है, इनको भी सुधारता है, इनको भी संवारता है। इस्लामी शरीयत की एक एक तालीम, इस्लामी शरीयत की एक एक हिदायत और इस्लामी शरीयत की एक एक बात मेरी और आपकी दुनिया को संवारती है और मेरी और आपकी आखिरत को मिसाली आखिरत बनाने में हमारी और आपकी मदद करती है। इस्लाम ने मुझको आपको जिन बातों की तालीम दी जिसका हमारी दुनिया में हमें फायदा मिलने वाला है और आखिरत में भी फायदा मिलने वाला है, उन तालीमात में से एक अहम तालीम है कि हम अपने सभी मामलात में सच बोलने वाले बने और झूठ बोलने से बचें। जिंदगी में हमेशा सच और झूठ का फर्क हमारे सामने मलबूज रहे, हम उसका ख्याल रखें। जिंदगी में हमेशा हम सच्चाई ही को पसंद करें, खुद सच बोलें, सच बात ही को कबूल करें, सच्चाई का ही साथ दें, सच्चाई से मोहब्बत करें, सच्चे लोगों को पसंद करें, सच्चे लोगों का साथ दें और इसके मुकाबले में जो झूठ है, झूठ से खुद भी बचें, सामने वालों को भी बचाएं, झूठ बोलने वाले को समाज के अंदर झूठ बोलने की हिम्मत और हौसला न हो, ऐसा माहौल अपने समाज के अंदर पैदा करें, झूठे लोगों की हिम्मत छीनी करें, झूठे लोगों को दुनिया के अंदर झूठ बोलने में शर्मिंदगी महसूस करने का ऐसा माहौल दें कि वो झूठ बोलने में शर्मिंदगी महसूस करें। भाई, इस्लामी शरीयत की नजर में ये इस्लामी अखलाक की जो बुनियादी तालीमात है उनमें से एक अहम तालीम है। जो आदमी अपनी जिंदगी में झूठ बोलने की आदत डाल ले या झूठ बोलने को मामूली समझे, वो कभी एक अच्छा और बाअखलाक इंसान नहीं बन सकता। और ये बाअखलाक इंसान बनने के लिए बुनियादी शर्त है कि आदमी हमेशा सच बोलने वाला बने, सच्चाई उसकी जिंदगी में हमेशा रहे, झूठ के लिए उसकी जिंदगी में जगह ना हो। एक आदमी के बाअखलाक होने के लिए जरूरी सच अपने आप में एक नेकी है, एक अच्छी आदत है और वही बहुत सारी नेकियों और बहुत सारी अच्छी आदतों के लिए बुनियाद की हैसियत रखती। जो आदमी झूठ बोलता है वो सिर्फ झूठा नहीं होता, उसका झूठ उसे कई अखलाकी खराबियों में मुब्तला करता है। जो आदमी सच्चा होता है वो सिर्फ सच्चा नहीं होता, उसकी सच्चाई उसे और कई नेकियों में मुआविन और मददगार बनकर उसकी हिम्मत अफजाई करती। इसीलिए एक मुसलमान होने की हैसियत से मुझको आपको इस बात का हमेशा ख्याल रखना चाहिए कि आप अपनी जिंदगी में हमेशा सच बोला करें, कभी झूठ ना बोलें। भाई, एक बात याद रखो, हमारी और आपकी जिंदगी में एक तो हमारी शख्सी, हमारी अपनी इंफरादी जिंदगी, एक हमारी अपनी घरेलू जिंदगी और एक हमारी अपनी जो है सामाजिक जिंदगी है जिसमें हमारी तिजारत भी आती है, हमारे और आपके मुआमलात आते हैं, बस्ती मोहल्ले के अंदर जीने का हमारा तरीका होता है। एक आदमी अगर तिजारत में झूठ बोलेगा तो उसका झूठ उसकी तिजारत तक नहीं रुकेगा, उसके घर तक आएगा। और एक आदमी अगर अपने घर में झूठ बोलेगा तो उसका झूठ उसके घर तक नहीं रुकेगा, वो झूठ उसकी अपनी सामाजिक जिंदगी तक भी जाएगा। झूठ इंसान की जिंदगी में ऐसा जहर है कि एक मरतबा अगर आदमी इससे मुतासर हो जाए तो फिर कैंसर की तरह उसकी सारी जिंदगी में झूठ फैलता जाता है। पुराने लोग हमेशा एक बात कहा करते थे कि आदमी अगर एक झूठ बोलता है तो उस झूठ को सच साबित करने के लिए उसे और 100 झूठ बोलते। ये तजर्बे की बातें दुनिया वालों की, क्यों? इसलिए कि इस्लामी शरीयत ने
جھوٹ کو جتنا بڑا گناہ قرار دیا ہے اور سچ کو جتنی بڑی نیکی قرار دیا ہے, یہ خود اپنے آپ میں یہ بتانے کے لیے کافی ہے کہ انسانی زندگی پر اس کا اثر کتنا زیادہ ہوتا ہے. بھائیوں, ہم اور آپ آخرت میں اللہ کے پسندیدہ بندے بننا چاہتے ہیں, آخرت میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں اور آخرت سے پہلے دنیا میں ایک اچھی زندگی جینا چاہتے ہیں, تو میری اور آپ کی زندگی میں جھوٹ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے, کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے, چاہے کتنے ہی مشکل حالات آ جائیں. اور آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہماری اور آپ کی زندگی میں جھوٹ کیوں آتا ہے, کیسے آدمی جھوٹ بولتا ہے. آپ نے اور میں نے ہمیشہ سنا ہے, ہمارے اپنے بزرگ تربیت کرتے وقت ہمیں سکھاتے بتاتے ہیں کہ سچ بولو کہ سچ بولنے میں فائدہ ہے, جھوٹ نہ بولو کہ جھوٹ بولنے میں نقصان ہے. یہ ہمارے اپنے بزرگ تربیت کرتے ہوئے ہمیں سناتے ہیں, سمجھاتے ہیں. لیکن اس کے باوجود ہم کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ جب ہمیں بتایا جاتا ہے کہ سچ بولنے میں فائدہ ہے تو پھر ہم جھوٹ کیوں بولتے ہیں؟ جب ہمیں بتایا جاتا ہے کہ جھوٹ بولنے میں نقصان ہے تو پھر ہماری زبان سے جھوٹ کیسے نکلتا ہے؟ حقیقت یہ ہے کہ ہم نے جھوٹ اور سچ کے ایک باریک سے فرق کو نہیں سمجھا ہے. وہ فرق یہ ہے کہ عام طور پر سچ بولنے میں پہلے پہلے نقصان ہوتا ہے, بعد میں جاتا فائدہ ہوتا ہے, اور جھوٹ بولنے میں وقتی فائدہ ہوتا ہے, بعد میں جا کر نقصان بڑا ہوتا ہے. یہ الٹا معاملہ ہے. سچ بولنے میں آدمی کو پہلے پہل نقصان کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور جھوٹ بولنے میں آدمی کو پہلے پہل فائدہ نظر آتا ہے, اسی لیے تو آدمی جھوٹ بولتا ہے. ورنہ کسی کو پتا ہو کہ جھوٹ بولنے میں نقصان ہے تو آدمی کیوں جھوٹ بولے گا؟ انسان چونکہ بڑی محدود نظر رکھتا ہے, ہماری اور آپ کی زندگی آج اور فوراً جو مسئلہ ہے اس سے حد تک ہم سوچنے کے عادی ہیں, تو اس کے نتیجے میں ہمیں لگتا ہے کہ جھوٹ بول کر ہم فائدہ اٹھا لیں گے, سچ بول کر نقصان اٹھانے سے اچھا ہے جھوٹ بول کر فائدہ اٹھا لیں گے. اسلامی شریعت یہ بتاتی ہے کہ ہاں کبھی کبھار ہو سکتا ہے کہ وقتی طور پر جھوٹ بولنے میں وقتی فائدہ ہوگا, سچ بولنے میں وقتی نقصان ہوگا, لیکن حقیقی فائدہ اس دنیا کا بھی اگر دیکھنا چاہیں یا آخرت کا بھی دیکھنا چاہے, حقیقی فائدہ اسی انسان کو ملتا ہے جو سچ بولا کرتا ہے. جھوٹ بولنے والے کا اس دنیا میں بھی نقصان ہوتا ہے اور آخرت میں بھی نقصان ہوتا ہے. وقتی فائدے اور نقصان کے تناظر کے بجائے ہمیشہ یا دیر بعد جو نقصان ہوتا ہے اس نقصان اور اس فائدے کو اگر آدمی ذہن میں رکھے تو زندگی میں کبھی جھوٹ نہ بولے اور زندگی میں کبھی سچ بولنے میں آدمی جھجک محسوس نہ کرے. آپ دیکھیں حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ آپ نے سنا. جنگ تبوک کے موقع پر حضرت کعب ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ میدان جنگ سے پیچھے رہ گئے. سب کے لیے ضروری تھا کہ میدان جنگ میں نکلتے, لیکن حضرت کعب ابن مالک, ہلال ابن امیہ, مرارہ بن ربیع تین صحابہ ہیں جو میدان جنگ سے پیچھے رہ گئے. تین صحابہ میدان جنگ سے پیچھے رہ گئے اور ان کے علاوہ مدینے میں منافقین میں سے جو صحت مند اچھے خاصے تھے ان میں سے 80 کے قریب تقریباً ایسے لوگ تھے جو منافق تھے, وہ بھی پیچھے رہ گئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جنگ سے واپس لوٹتے, لوٹ کر آنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب کو بلاتے اور بلا کر پوچھتے جنگ سے کیوں پیچھے رہ گئے. حضرت کعب بن مالک, ہلال بن امیہ, مغیرہ بن ربیع تینوں سچے مسلمان ہیں, غلطی سے پیچھے رہ گئے. انہوں نے سچ کہا اللہ کے نبی کے ساتھ, بتا دیا کہ کوئی عذر نہیں تھا, کوئی سبب نہیں تھا, اللہ کے نبی بغیر عذر کے ہم پیچھے رہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوری سوسائٹی کے لوگوں کو کہا ان کا بائیکاٹ کیا جائے. کوئی ان سے بات نہیں کرتا تھا, کوئی ان کی طرف دیکھتا تک نہیں تھا. کعب بن مالک رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اپنی زندگی کے سب سے شہید دوست کے پاس جاتا اور ان کو سلام کیا, انہوں نے جو ہے سلام کا جواب دیا, اور اس کے بعد میں نے اور ان سے بات کرنی چاہیے, کوئی انہوں نے بات نہیں کی, کوئی جواب نہیں دیا. مزید صورتحال یہاں تک پہنچی کہ میں نے ان سے کہا کہ اللہ کے بندے دوسرے تو چھوڑو, تم تو جانتے ہو کہ میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. انہوں نے کہا اللہ و رسول عالم, اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے. سخت قسم کا بائیکاٹ ہوا, سخت نقصان اٹھانا پڑا. کعب بن مالک کہتے ہیں بیچ میں یہاں تک مجھے خیال آیا کہ میں یہ کروں کہ جا کر اللہ کے نبی کے سامنے اب جھوٹ بول دوں کہ نہیں میرے پاس عذر تھا, میرے پاس عذر تھا اس لیے پیچھے رہ گیا تاکہ اللہ کے نبی کی طرف سے ہونے والی کاروائی سے بچ جاؤں.
سچ بول کر نقصان اٹھایا وقتی طور پر، لیکن اس کے مقابلے میں 80 منافقین جو تھے، ایک ایک آدمی آتا کچھ نہ کچھ جھوٹ بولتا، ایک ایک آدمی آتا کوئی نہ کوئی جھوٹا بہانہ کرتا، کوئی نہ کوئی جھوٹا عذر پیش کرتا، یہاں تک کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو جو ہے نظر انداز کر دیا، سب کے عذر کو قبول کر لیا اور اللہ کے حوالے ان کا معاملہ کر دیا. اب بظاہر دیکھیں آپ کہ حضرت کعب بن مالک، ہلال بن امیہ، مرارہ بن نبی، یہ تینوں کے تینوں سچ بول کر پریشان ہیں اور وہ 80 منافقین جھوٹ بول کر آرام میں، اور دنیا کی نیمت کو آپ کو دکھلاتی ہے اور ہماری اور آپ کی جو نظر محدود ہوتی ہے یہی دیکھ پاتی ہے کہ سچ بولنے میں نقصان ہے اور جھوٹ بولنے میں فائدہ ہے. لیکن 50 دن گزرے، 50 دن گزرے اس بائیکاٹ پر، اور 50 دن کے بعد وہ منظر بھی آیا کہ آسمان سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی آیت کو تاریخ اتار کر یہ خوشخبری سنائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تینوں کی توبہ قبول کر لی، ان تینوں کی توبہ قبول کر لی، اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ بھی قبول کی. اور ان کی توبہ قبول کرنے کا مطلب مفسرین نے لکھا کہ یہ دراصل ان تینوں کے جنتی ہونے کی بشارت تھی، ان تینوں کے جنتی ہونے کی خوشخبری تھی. اور اس کا اتنا ہی نہیں، قرآن کی آیت بنا کر اس واقعے کو ہمیشہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کی تلاوت کی جانے والی آیتوں میں شامل کر لیا، اور اب جو واقعہ جھوٹ بول کر 50 دن کی تکلیف میں مبتلا کرنے کا سبب بنا، آج جب کبھی ان تینوں صحابہ کی سیرت لکھی جاتی ہے تو سب بڑی شان سے ذکر کرتے ہیں کہ یہ وہ سچے لوگ تھے کہ جن کے سچے ہونے کی گواہی اللہ تعالیٰ نے آسمان سے دی، جن کی سچائی کے بدلے اللہ تعالیٰ نے جنت سے خوشخبری، آسمان سے جنت کی خوشخبری بھیجی، اور جن کے سچے ہونے کے گواہ خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آپ کو بنایا. سبحان اللہ. اور وہ منافقین جنہوں نے جھوٹ بولا تھا، آج بھی وہ لوگ منافق کے نام ہی سے یاد کیے جاتے ہیں، قرآن میں ان کی مذمت ہے اور دنیا آج بھی ان کو برا بھلا ہی کہتی ہے، کوئی ان کی تعریف نہیں کرتا. جیتے جی دنیا میں جنت کی خوشخبری سن لینا، انتقال کے بعد اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر انعام پانا، اس سے بڑی کامیابی کیا ہو سکتی ہے؟ بھائیو یہ بات یاد رکھنا، سچ اور جھوٹ کا فرق اصل میں اتنا ہی ہے کہ سچ اگر نقصان پہنچائے تو وقتی نقصان پہنچاتا ہے لیکن دیر کا فائدہ کرتا ہے، جھوٹ کا معاملہ یہ ہے کہ اگر فائدہ کرے وقتی فائدہ پہنچا سکتا ہے لیکن دیر کا نقصان ہی نقصان ہے، اور اگر وقتی فائدے اور دیر کے نقصان کا موازنہ کرے تو آپ ہمیشہ یہ بات دیکھیں گے کہ سچ بولنے والے کا زیادہ فائدہ ہے اور جھوٹ بولنے والے کا زیادہ نقصان ہے. اسلامی شریعت مجھ اور آپ کو یہ حقیقت بیان کرتی ہے، اور جب یہ حقیقت واضح ہے میرے اور آپ کے سامنے کہ اس سچ بولنے سے نقصان اگر ہوگا تو وقتی، اور اگر جھوٹ بولنے کا فائدہ ہوگا تو وقتی فائدہ ہوگا، تو ظاہر بات ہے ایک عقل مند انسان ہمیشہ حساب و کتاب رکھ کر معاملات کرتا ہے، اور حساب و کتاب یہ بتلاتا ہے کہ ایسے جھوٹ کا کیا فائدہ جو وقتی طور پہ تو فائدہ پہنچائے لیکن بعد میں چل کے نقصان کرے، اور ایسا سچ بولنے سے ڈر کیسا کہ جس میں وقتی نقصان ہو تو ہو لیکن ہمیشہ کا فائدہ جس میں لکھا جائے. یہ حقیقت جب میرے اور آپ کے سامنے ہے تو پھر آدمی کبھی کیوں جھوٹ بولے؟ بھائیو زندگی میں اس حقیقت کو آزما کر دیکھو کہ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ سچ بولنے والا آدمی اور جھوٹ بولنے والے آدمی کے درمیان یہی فرق ہوتا ہے کہ ابتدائی جو فوری معاملات ہوتے ہیں وہی اس کی نظر کے سامنے ہوتے ہیں. زندگی کی پوری حقیقت اور زندگی کے بعد آخرت کی حقیقت یاد ہوگی، زندگی میں کبھی آدمی جھوٹ بولنے کی کوشش نہیں کرے اور جھوٹ بولنے کا موقع ملے تو بھی نہ کرے. اسی لیے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے بارے میں، صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی اجمعین کے بارے میں جو خصوصیات نقل کی گئی ہیں ان میں سے ایک خصوصیت یہ بھی تھی، صحابہ خود کہتے ہیں کہ ما کنا نکذب ولا نعرف الکذب، ہم نہ تو جھوٹ بولتے تھے اور نہ ہی ہمارے سماج میں جھوٹ جو ہے معروف کا لوگ جھوٹ بولتے ہیں، ایسی کوئی بات نہیں تھی. آج آپ بتائیں کہ ہم اپنے سماج کے بارے میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہمارے سماج میں لوگ جھوٹ نہیں بولتے؟ کیا ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہم جھوٹ نہیں بولتے؟ صحابہ کی خصوصیت یہی تھی، وہ کہتے تھے اپنے بارے میں کہ ما کنا نکذب، ہم نہ جھوٹ بولتے تھے، ولا نعرف الکذب، نہ ہمارے سماج میں جھوٹ بولنے کی کسی کو عادت تھی، نہ ہمارے درمیان یہ بات معروف تھی کہ لوگ جھوٹ بولا کرتے. یہ جھوٹ تو صحابہ کے زمانے کے بعد لوگوں کے اندر رواج پایا. بھائیو
اس سچ اور جھوٹ کی حقیقت کو سمجھنے کے لیے میں آپ کے سامنے دنیا اور آخرت کے فائدے اور نقصانات جو ہوتے ہیں ان میں سے بعض فائدے یا بعض نقصانات کا تذکرہ کرتا ہوں، تاکہ ہم اور آپ یہ دیکھیں کہ سچ بولنے کا فائدہ کیا ہے اور جھوٹ بولنے کا نقصان کیا ہے۔ سب سے پہلا فائدہ یہ ہے کہ جھوٹ بولنے والا آدمی نفاق کو اپنے اندر جگہ دے دیتا ہے۔ جھوٹ بولنا یہ عملی طور پہ منافق ہونے کی نشانی ہے، اور سچ بولنے والا آدمی اپنے اندر سے نفاق کا ایک حصہ، ایک تہائی حصہ، ون تھرڈ حصے کو وہ نکال باہر کرتا ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آیت المنافق ثلاث، منافق کی تین نشانیاں، وہ کیا نشانیاں ہیں؟ کہا کہ جب بات کرے تو جھوٹ بولے، جب امانت رکھی جائے تو خیانت کرے، اور جب جھگڑا ہو تو آدمی بدگوئی کرے، بدزبانی کرے۔ اور ایک اور روایت میں آیا وَإِذَا عَاهَدَ غَدَا، جب معاہدہ کرے تو معاہدے کے خلاف ورزی کرے۔ ان تین یا چار نشانیوں کو اگر آپ سامنے رکھ کر دیکھیں، سچ بولنے کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہے کہ آدمی اپنے آپ پر نفاق کا جو خطرہ ہو سکتا ہے اس نفاق کے ایک چوتھائی یا ایک تہائی، ون تھرڈ یا ون فورتھ حصے کا خاتمہ کر لیتا ہے، نفاق کا دروازہ اپنے آپ پہ بند کر لیتا ہے۔ آدمی کو نفاق سے نجات ملتی ہے۔ اگر جھوٹ چھوڑتا ہے تو صرف جھوٹ نہیں چھوڑتا، زندگی میں نفاق جو داخل ہو سکتا ہے بندے کو اس سے نجات ملتی ہے۔ اتنی بڑی فضیلت ہے۔ منافقین کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بڑی سخت وعیدیں سنائی، وہ منافق جن کا ظاہر بھی نفاق ہو، اور اگر ظاہر کے ساتھ ساتھ باطنی نفاق، عقیدے کا بھی اگر نفاق ہو، اللہ تعالیٰ نے تو کہا یہ باطنی عقیدے کے منافق جو ہوتے ہیں ان کا انجام تو کافروں سے بھی زیادہ برا ہوتا ہے۔ لیکن عمل کا جو نفاق ہے، اس عمل کے نفاق میں ان چار چار نشانیوں کی روشنی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات صاف کر دی ہے کہ سچ بولنے والا آدمی اپنے آپ کو نفاق کے بہت بڑے حصے سے بچا لیتا ہے، نفاق کے دائرے سے نکل کر آتا ہے۔ اور آپ بتائیں ہم میں سے کون ہے جو منافق بننا چاہتا ہے یا منافق کہلانا چاہتا ہے؟ کون ہے جو نہیں چاہتا کہ ہم منافق نہ رہیں، ہمارے دل میں نفاق کو جگہ نہ پائے؟ ہم مسلمان چاہے گا کہ نفاق اس سے دور ہو۔ آپ چاہتے کہ نفاق آپ سے دور ہو تو آپ پر ضروری ہے کہ آپ اپنے آپ کو جھوٹ سے دور لے جائیں۔ آپ کی جھوٹ سے جتنی دوستی ہوگی نفاق سے اتنی ہی زیادہ رشتہ آپ کا اتنا ہی گہرا ہوگا، اتنا ہی مضبوط ہوگا۔ آپ اپنے آپ کو منافق نہیں کہلانا چاہتے، آپ نہیں چاہتے کہ منافقین آپ پر شمار ہو، آپ زندگی میں یہ عہد کرو کہ زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولے گی۔ اس لیے کہ جتنا جھوٹ ہے اتنا آپ کے اندر نفاق کا ایک حصہ آپ کے اندر پایا جاتا ہے۔ یہ سب سے پہلا فائدہ ہے کہ آدمی اگر سچ بولتا ہے، جھوٹ سے بچتا ہے، وہ نفاق کے دائرے سے نکل آتا ہے۔ دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ جو آدمی سچ بولتا ہے اور جھوٹ سے بچتا ہے، اسلامی شریعت کی نظر میں سچا ہونا یہ مومن کامل ہونے کی نشانی، کامل مومن ہونے کی نشانی۔ جس قدر آدمی سچ بولتا ہے اس کا ایمان اتنا ہی زیادہ مکمل ہوتا ہے۔ آپ جانتے ہیں ایمان کے تین بنیادی درجے، ایک درجہ ہے کہ جس کے نتیجے میں آدمی جہنم ہمیشہ کی جہنم سے نجات پا لیتا ہے، اگر جہنم میں جائے گا بھی تو ہمیشہ نہیں رہے گا، وہ ایمان ہے، وہ توحید ہے، وہ کفر سے، وہ شرک سے نجات ہے، وہ بنیادی حصہ ہے، ایمان کی اصل ہے۔ اور دوسرا حصہ یہ ہے کہ آدمی جہنم میں سرے سے جائے ہی نہیں، جانے ہی سے بچ جائے۔ اور تیسرا حصہ یہ ہے کہ آدمی جنت میں جانے کے بعد جنت میں بھی اونچے سے اونچے درجوں کو پائے۔ ایمان جسے ہم کہتے ہیں اس کے تین حصے ہیں بنیادی طور پر۔ ایمان کا ایک حصہ وہ ہے کہ اگر آدمی اپنے اندر لے آئے ہو تو ہمیشہ کی جہنم سے نجات پا جائے گا، مطلب ہی کہ جہنم میں جائے گا بھی اگر وہ اپنی مداملی کی وجہ سے، تو ہمیشہ کی جہنم میں نہیں رہے گا، وہ کبھی نہ کبھی نکل آئے گا۔ ایمان کا دوسرا حصہ یہ ہے کہ اس اصل ایمان کے ساتھ واجب درجے کا وہ ایمان ہے کہ وہ اگر اپنے اندر پیدا کر لے تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں بھیجے گی ہی، جنت جہنم سے پوری طریقے سے نجات لکھ دے گی۔ اور تیسرا درجہ یہ ہے کہ جنت میں جانے کے بعد جس قدر زیادہ اونچے درجے بنا سکتا ہے، حاصل کرنا چاہے حاصل کر سکتا ہے۔ سچ اور جھوٹ کا معاملہ یہ ایمان کا جو دوسرا درجہ ہے اس سے متعلق ہے۔ یعنی آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا ایمان اس کمال کو پہنچے کہ جس کمال ایمان کے نتیجے میں آپ کو جہنم سے پوری طریقے سے نجات دیا جائے، آپ پوری طریقے سے جہنم سے بچا لیے جائیں،
فمن زحزح عن النار وادخل الجنه فقد فاز, جو آدمی جہنم سے دور کر لیا جائے اور جنت میں بھیج دیا جائے, داخل کر دیا جائے, فقد فاز, تو انسان کامیاب ہو گیا. ایسی کامیابی آپ اگر حاصل کرنا چاہتے ہیں تب پھر آپ کو سچ بولنا پڑے گا, جھوٹ سے بچنا پڑے گا. کمال واجب ایمان کا وہ درجہ جس کے کمال کو اپنانا یا پورا کرنا واجب ہے ہر مسلمان پر, وہ پورا نہیں ہوتا اگر بندہ جھوٹ بولنے والا ہو. آپ کے اور میرے ایمان میں کمی آتی ہے اگر ہم جھوٹ بولتے ہیں, اور آپ کا اور میرا ایمان مکمل ہوتا ہے اگر ہم سچے بن کر اس دنیا کے اندر زندگی گزارتے ہیں. کون ہے جو کہے گا کہ میرا ایمان ناقص رہے گا, برداشت کروں گا؟ کون ہے جو کہے گا کہ نہیں, میں ادھورا ایمان لے کر اللہ کے پاس جانا چاہوں گا؟ ہم تو چاہتے ہیں کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے. اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا ایمان مکمل ہو تو پھر میری اور آپ کی زندگی میں سچائی کو جگہ ہونی چاہیے, جھوٹ کے لیے کوئی مقام نہ ہونے پائے, جھوٹ کے لیے کوئی گنجائش نہ نکلنے پائے. یہ دوسرا بڑا فائدہ ہے سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا. سچ بولنے اور جھوٹ سے بچنے کا ایک تیسرا فائدہ ہے, اور وہ تیسرا فائدہ یہ ہے کہ سچا آدمی جو ہوتا ہے وہ لوگوں کے اندر اپنی شخصیت کا اور اپنے آپ کا بھروسہ قائم کرنے میں کامیاب ہوتا ہے. سچے آدمی پہ پوری دنیا بھروسہ کرتی ہے, سچے آدمی پہ پوری دنیا بھروسہ کرتی ہے. جھوٹا آدمی اگر جھوٹ بولنے والا ہو تو اس کا جھوٹ اس کی دوسری تمام خوبیوں کو چھپا دیتا ہے. جھوٹے آدمی پہ کبھی کوئی بھروسہ نہیں کرتا. آپ دنیا میں قابل بھروسہ انسان ہو, دنیا آپ کو دیکھے تو کہے نہیں وہ اگر بولتا ہے تو واقعی اس کی بات ہے. آپ جانتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے سے پہلے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نبی بنائے جانے سے پہلے مکہ میں کس لقب سے جانے جاتے ہیں؟ لوگ آپ کو صادق و امین کہتے تھے, کہتے تھے یہ صادق ہیں, یہ سچے ہیں. آپ کی سچائی سماج کے اندر سب سے بڑی پہچان تھی آپ کی, آپ کی امانت داری سب سے بڑی پہچان تھی آپ کی. اور آپ کو بتاؤں سچائی اور امانت داری میں بڑا گہرا تعلق, سچائی اور امانت داری میں بڑا گہرا تعلق ہے, اور جھوٹ اور خیانت میں بڑا گہرا تعلق ہے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الصدق امانہ, سچائی امانت داری ہے, والکذب خیانہ, اور جھوٹ جو ہے یہ خیانت ہے. سچ بولنے والا آدمی امانت دار آدمی ہے, اور جھوٹ بولنے والا آدمی خیانت کرنے والا آدمی ہے. اور جو آدمی امانت دار ہوتا ہے دنیا اس پہ بھروسہ کرتی ہے, دنیا اس پر اعتماد کرتی ہے, اور دنیا میں معاملات جو انسانوں کے ہوتے ہیں اس کا دار و مدار اعتماد پر ہوتا ہے, بھروسے پر ہوتا ہے. آپ اپنے حق میں لوگوں کا بھروسہ جیت پاتے ہیں, آپ لوگوں کے اندر اپنی پرسنالٹی کا ایک اعتماد قائم کر پاتے ہیں, آپ کے سارے مسائل آسانی سے حل ہو جاتے ہیں. اور جو آدمی جھوٹا ہوتا ہے وہ اپنے آپ کو بے وزن کر لیتا ہے, سماج کی نظر میں اس کا کوئی وزن نہیں ہوتا, اس کی بات کا کوئی وزن نہیں ہوتا, وہ اپنے آپ کو گرا لیتا ہے. اور جو آدمی بے وزن ہو جائے, جو آدمی سماج کی نظر میں خیانت کرنے والا ہو جائے, پھر اس کی زندگی کے سارے مسائل مشکل ہوتے چلے جاتے ہیں. بھائیو امانت داری ایک بڑی صفت ہے, اور اس کا سچائی سے بڑا گہرا تعلق ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں یہی بات بتائی گئی کہ آپ اگر سچے ہیں, سماج میں کھڑے ہیں, آپ سماج کی نظر میں ایسی شخصیت کے مالک ہیں کہ پورا سماج آپ پر اعتماد کرتا ہے, اور لوگ اسی کے ساتھ معاملات کرتے ہیں جس آدمی پر سماج کو اعتماد ہو. یہ تیسری بڑی تیسرا بڑا فائدہ ہے سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا. اور اسی سے جڑا ہوا چوتھا فائدہ بھی میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہ جس سماج میں لوگ سچ بولنے والے ہوتے ہیں وہاں مسائل بہت کم پیدا ہوتے ہیں. یہ جو سماجی مسائل ہوتے ہیں گھروں کے اندر, خاندانوں کے اندر, پڑوس کے اندر, یا لوگوں کے اندر معاملات جو ہوتے ہیں, اس میں بگاڑ سب جھوٹ کی وجہ سے بہت بڑا بگاڑ پیدا ہوتا ہے. سچ کی وجہ سے لوگوں کے اندر جو تعلقات میں سدھار آتا ہے. آپ وقتی طور پہ سامنے والے کو ناراض کر لے جائیں گے اپنی کسی معاملے کی وجہ سے, لیکن اگر آپ سچ بولیں گے, آپ اگر سچ بولیں گے تو آپ کی سچائی آپ کی غلطی کو مٹانے کا سبب بن جائے گی. وہی اگر آپ جھوٹ بولنے والے ہو, جھوٹا آدمی پورے خلوص کے ساتھ بھی آ کر سامنے والے سے کہے کہ مجھے آپ سے بڑی محبت ہے, مجھے آپ کی بڑی فکر رہتی ہے, میں چاہتا ہوں کہ آپ کو کوئی نقصان نہ پہنچے, سامنے والے آدمی کو اس کی سچے جذبات پر بھی شبہ ہوتا ہے. کیوں؟ آدمی جھوٹا ہے, اس کا کیا پتا کہ جیسے عام معاملات میں جھوٹ بولتا ہے, اپنے معاملات میں محبت کے اظہار میں, خیر خواہی کے اظہار میں بھی آپ کی سچائی ہے کہ نہیں, لوگ بھروسہ نہیں کر پاتے. آپ کی اپنی سچائی
سماج میں آپ کے تعلقات کی مضبوطی کا سبب بنتی ہے اور آپ کا اپنا جھوٹ سماج میں مسائل کو بڑھانے کا سبب بنتا ہے. سماج میں انتشار، سماج میں اختلاف، سماج میں لوگوں کے دلوں میں دوریاں، دلوں کے اندر ناراضگی کو جگہ دینے کا سبب بنتا ہے. آپ جائزہ لے لیں، آپ جن سے ناراض ہیں یا آپ سے جو ناراض ہیں، دونوں طرف بات دیکھیے. آپ سماج میں آپ کے خاندان قبیلے، آپ جن سے راضی ہیں یا آپ سے جو راضی ہیں، یا آپ جن سے ناراض ہیں یا آپ سے جو ناراض ہیں، اگر آپ دیکھیں تو آپ کو پتا چلے گا بہت ساری ناراضگیوں کی بنیادی وجہ یہ ہمارا اور آپ کا جھوٹ ہی ہے. جھوٹ کی وجہ سے ہم پہ اعتماد نہیں کر پاتے، جھوٹ کی وجہ سے تعلقات ہمارے کٹے ہوئے، ٹوٹے ہوئے، یا ظاہری طور پر جڑے ہوئے لیکن اندر سے کھوکھلے ہیں، دلوں میں اعتماد باقی نہیں رہ گیا. یہ سچ سماج کو مضبوطی عطا کرتا ہے، جھوٹ سماج کو کمزور کرتا ہے. سچ سماج کو جوڑتا ہے، جھوٹ سماج کو توڑتا ہے. سچائی لوگوں کو آپس میں ایک دوسرے سے قریب کرتی ہے، جھوٹ لوگوں کو ایک دوسرے سے دور کرتا ہے. اور آپ اور میں جانتے ہیں کہ اس دنیا کے اندر اس آدمی کی زندگی بڑی آسان ہوتی ہے جس کے تعلقات لوگوں سے اچھے ہوتے ہیں، اور اس آدمی کی زندگی بڑی مشکل ہوتی ہے جس کے لوگوں سے تعلقات اچھے نہیں ہوتے یا کم تعلقات ہوتے ہیں، اس کی زندگی بڑی مشکل ہو جاتی ہے. بھائیو، یہ چوتھا بڑا فائدہ ہے لوگوں کے اندر سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا. پانچواں فائدہ، سچ بولنے کا ایک فائدہ، پانچواں فائدہ یہ ہے کہ سچ بولنے والے آدمی سے سب محبت کرتے ہیں. سچا آدمی سب کا چہیتا ہوتا ہے، سچا آدمی سب کا پسندیدہ ہوتا ہے، سب اس سے محبت کرتے ہیں. اور جھوٹا آدمی سب اس سے نفرت کرتے ہیں، سب اس کو ناپسند کرتے ہیں. مجبوراً چہرے پہ مسکرا دیں گے لیکن دل سے جو ہے ناراض رہیں گے، ناپسندیدگی رہے گی. آپ جانتے ہیں میاں بیوی کے درمیان بھی آپ دیکھیں، بیوی جان نثار ہے، شوہر قربان ہونے والا ہے، لیکن کبھی بیوی کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھ لیتا ہے، دل کے اندر اس کی حیثیت کتنی گھٹ جاتی ہے. کبھی بیوی شوہر کو جھوٹ بولتے ہوئے دیکھ لیتی ہے، شوہر کا مقام اس کے دل سے کتنا گھٹ جاتا ہے. بھائیو یاد رکھو، اگر لوگوں کو پتا چل جاتا ہے کہ آپ کی سچا ہے، وہ آپ کا دشمن بھی ہوگا، ناراض ہوگا کسی وجہ سے آپ سے، لیکن آپ کی سچائی کی وجہ سے دل ہی دل میں آپ سے محبت کیے بنا نہیں رہے گا. اور آپ کا سگا اپنا چہیتا بہت گہرا دوست ہوگا، لیکن اگر اسے پتا ہے کہ آپ جھوٹ بولتے ہیں، وہ آپ کس کے ساتھ دوستی کا اظہار کرنے کے باوجود دل میں ایک رکاوٹ محسوس کرے گا کہ وہ جھوٹ کی عادت آپ کی اس کے دل میں آپ کی محبت کو پورا ہونے نہیں دے گی. یاد رکھو، یہ دنیا کا بہت بڑا فائدہ ہے کہ سچ آپ کو لوگوں کا محبوب بناتا ہے، لوگوں کا چہیتا بناتا ہے، اور جھوٹ لوگوں کے نزدیک آپ کو ناپسندیدہ بناتا ہے. لوگ آپ سے اندر ہی اندر نفرت کرتے ہیں، اور یہی نفرت اللہ نہ کرے اگر آگے بڑھ جائے، یہی نفرت آگے بڑھ جائے محض آپ کے جھوٹ کی وجہ سے، آپ کی شخصیت کو بے وزن کریں گے، آپ کی بے عزتی کریں گے، اور آپ کی سماج میں کوئی حیثیت باقی نہیں رہ جائے. اگر آپ سچ بولنے والے ہیں، بسا اوقات آپ کی سچائی کی وجہ سے آپ کی دوسری خامیوں پر بھی لوگ پردہ ڈالنے کے لیے تیار ہو جائیں گے. یہ ایک اور فائدہ ہے سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا، کہ آپ کی دنیا اچھی ہوتی ہے، لوگ آپ سے چاہتے ہیں، اور لوگ آپ کو چاہتے ہیں، لوگ آپ سے محبت کرتے ہیں اور جھوٹ بولنے والے سے نفرت کرتے ہیں. یہ جو ہے پانچواں بڑا فائدہ ہے سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا. چھٹا فائدہ سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا یہ ہے، ایک اسٹڈی امریکہ کی یونیورسٹی میں باقاعدہ اسٹڈی یہ کی کہ جو لوگ جھوٹ بولنے کے عادی ہیں اور جو لوگ سچ بولنے کے عادی ہیں، دو قسم کے لوگوں میں باقاعدہ فزیکل جو ہے ان کے اوپر ریسرچ کیا گیا. اس ریسرچ کی روشنی میں یہ بات بھی سامنے آئی، کہا کہ جھوٹ آدمی کی صحت پر اثر انداز ہوتا ہے، آدمی کی صحت کو نقصان پہنچاتا ہے، اور سچ آدمی کی صحت کو فائدہ پہنچاتا ہے. سبحان اللہ، قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے منافقوں کو، جھوٹ بولنا جن کی نشانی ہے، جھوٹ بولنا جن کی نشانی ہے، قرآن میں اللہ تعالیٰ نے کہا فی قلوبہم مرض، یہ دل کے بیمار ہیں، یہ دل کے بیمار ہیں. آپ دیکھیں سائنس نئی زمانے میں تحقیق کر کے یہ بتا رہی ہے، یہ دل کے صرف مانوی بیمار نہیں، جھوٹ بولنے پر آدمی اندر سے بیمار ہوتا جاتا ہے، اور صرف یہ جسمانی بیماری نہیں، پرسنالٹی بھی آدمی کی ویک ہوتی ہے. جھوٹ بولنے والا بہادر نہیں ہوتا، سچ بولنے والا بڑا ہمت والا انسان ہوتا ہے، جھوٹ بولنے والا بڑا کمزور آدمی ہوتا ہے، سچ بولنے والا آدمی بڑے ہمت اور طاقت کا آدمی ہوتا ہے، اسے کسی کی پرواہ نہیں ہوا کرتی ہے. آپ کا جھوٹ
आपको बीमार करता है, आपका सच आपको सेहतमंद बनाता है, मानवीय तौर पर भी, जिस्मानी तौर पर भी, दोनों तरह की सेहत आपकी सच बोलने में है और झूठ बोलने में, दोनों किस्म की बीमारी आपको लाइक होती है। और आज अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन को दिल का बीमार कहा, फी कुलूबिहिम मरदुन फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ताला ने उनको और ज्यादा बीमार किया, और जिन वजूहात से वो बीमार बने या बीमार कहलाए, उनमें से एक बड़ी वजह यह भी है कि वो झूठ बोलने वाले। भाइयों, निफाक यही तो है कि आदमी अंदर एक जिंदगी जीता है, बाहर एक जिंदगी जीता है। अंदर कुफर रखे हुए है, बाहर ज़बान पर इस्लाम का नारा रखे हुए। इस्लाम को ये बात इतनी नापसंद है कि अल्लाह ताला ने कहा, इन्नल मुनाफिकीन फी दर्किल असफली मिनन नार, काफिरों से ज्यादा बेगुजरा मुकाम उनका। वो काफिर जो खुला काफिर है, वो काफिर है, वो बुरा है, वो अल्लाह का नापसंदीदा है, लेकिन फिर भी एक मुनाफिक के मुकाबले में उसका गुनाह निस्बतन हल्का है। रहा वो जो अंदर एक बाहर एक, दिल में एक ज़बान पर एक, इस्लाम की नजर में वो इंतहा दर्जे का बीमार है, कुफर से बड़ी बीमारी, निफाक की अकीदे के निफाक की बीमारी है। ये बात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद के अंदर बयान फरमाई। भाइयों, ये छठा फायदा है कि सच बोलने से आदमी को जिस्मानी और रूहानी दोनों किस्म की सेहत मिलती है, और झूठ बोलने वाला आदमी दोनों ही तरह से बीमार होता है या बीमारियों से मुतासिर होता जाता है। आप तजर्बा करके देखें, आपकी अपनी शख्सियत में जब आप सच बोलते हैं अपने आप को कितना मजबूत महसूस करते हैं, जब झूठ बोलते हैं अपने आप को कितना कमजोर महसूस करते हैं। झूठ बोलने वाला आदमी लोगों की आंखों से आंखें नहीं मिला सकता, झूठ बोलने वाले आदमी के लहजे में एतमाद नहीं होता, झूठ बोलने वाला आदमी वो मजबूत अपने आप को महसूस नहीं करता जो मजबूती एक आदमी सच बोलते हुए अपने आप के अंदर महसूस करता है। ये छठा फायदा है सच बोलने का और झूठ से बचने का। सातवां फायदा सच बोलने और झूठ से बचने का ये है कि सच बोलने वाला आदमी हमेशा पुरसुकून और मुतमईन इंसान हुआ करता है, और झूठ बोलने वाला आदमी अंदरूनी तौर पर बेइत्मीनानी का शिकार होता है। आप ये बात याद रखो, झूठ बोलकर हो सकता है सामने वाले को मुतमईन करने में आप कामयाब हो जाएं, लेकिन झूठ बोलने वाले का दिल कभी मुतमईन नहीं होता, अंदर से हमेशा धड़कता रहता है, हमेशा बेचैन रहता है, बेकली महसूस करता है, बेकरारी महसूस करता है। सच्चाई आपको सुकून और इत्मीनान की दौलत दिलाती है। बाहर से लोग हो सकता है नाराज हो, परेशान करें, लेकिन सच बोलने के बाद अपने अंदर जो सुकून, जो इत्मीनान आदमी महसूस करता है, वो दुनिया की इतनी बड़ी दौलत है, दुनिया की इतनी बड़ी दौलत है। आदमी को लगता है जैसे अपने सीने पर से कोई पत्थर उतार के नीचे रख दिया हो, कोई बोझ जो सर पे उठाया हुआ था उतार के रख दिया हो। सच बोलने के बाद आदमी को उतना ही सुकून मिलता है, लेकिन वही झूठ बोलने वाला आदमी हमेशा बेइत्मीनानी की जिंदगी जीता है। भाइयों, अपने अंदर का इत्मीनान, अपने अंदर का जो सुकून है, ये हमारी जिंदगी की बहुत बड़ी जरूरत है। जिस आदमी को अंदरूनी सुकून महसूस होता है, वो आदमी अपने घरवार से लेकर इंफिरादी जिंदगी, आईनी जिंदगी, समाजी जिंदगी, हर जगह पे कामयाब इंसान होता है। और जो आदमी अंदर से बेचैन होता है ना, उसके सारे मामला बेचैनी का शिकार होते हैं। इस तरह झूठ आपको मुतमईन करता है और आपका ये इत्मीनान आपके सारे मामला को संवारता है, और झूठ आपको अंदर से बेइत्मीनानी का शिकार करता है, और आपकी ये बेइत्मीनानी आपके सारे मामला को मुतासिर करती है। ये बात आप याद रखें, ये सातवां बड़ा फायदा है। आठवां फायदा, सच बोलने का फायदा और झूठ से बचने का फायदा ये है कि सच बोलने वाला आदमी और झूठ बोलने वाला आदमी जब तिजारत के मैदान में जाता है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात बयान फरमाई, कहा, البيعان بالخيار ما لم يتفاوتا, खरीद और फरोख्त करने वाले, बेचने वाला भी खरीदने वाला भी, दोनों को इख्तियार है कि मामला मुकम्मल होने से पहले, जुदा होने से पहले मामले को खत्म करना चाहे तो खत्म करें। उसके बाद अल्लाह के नबी ने कहा, فإن صدقا وبينا, अगर ये दोनों के दोनों सच्चे होते, धोखा नहीं झूठ नहीं, दोनों के दोनों सच बोलते, व्यापार करने वाला भी और चीज बेचने वाला भी, दोनों के दोनों खरीदार और व्यापारी दोनों के दोनों सच बोले, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, उनकी तिजारत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला बरकत अता फरमाते। वइन कदबा व कतमा, अगर दोनों के दोनों झूठ बोलते हैं
اور چھپانے کی کوشش کرتے ہیں کچھ چیز کو. اللہ کے نبی نے کہا محقت بارکت و غیرہما، ان دونوں کی تجارت سے برکت کو اللہ تعالیٰ ختم کر دیتے. آپ کا سچ آپ کی تجارت میں برکت لانے کا سبب بنے گا، آپ کا جھوٹ آپ کی تجارت کو بے برکت کر دے گا. اور یاد رکھنا میرے بھائیوں، تھوڑا کماؤ لیکن اس میں اللہ برکت دے دے، یہ زندگی کی بہت بڑی کامیابی ہے، اس کے مقابلے میں کہ خوب کماؤ لیکن بے برکتی کا شکار ہو جاؤ. آپ تھوڑا کمائیں لیکن اللہ برکت دے دے تو تھوڑا بھی آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی ہو جائے، لیکن آپ خوب کمائیں لیکن اللہ تعالیٰ بے برکتی کا شکار کر دے، وہ آپ کا کمایا ہوا خزانہ بھی آپ کو ان کی ضرورتوں کے لیے ناکافی. اس لیے یاد رکھنا، کماتے ہوئے زیادہ کمانے سے زیادہ بابرکت مال کمانے کی فکر کرو، زیادہ کمانے سے زیادہ ایسا مال کمانے کی کوشش کرو جو مال آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی ہے. اور وہی مال کافی ہوتا ہے جس مال میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے برکت آتی ہے، اور جو مال بے برکتی والا ہو وہ مال کتنا ہی زیادہ ہو آپ کی ضرورتوں کے لیے کافی نہیں ہوتا. اور اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی کہ اگر خرید و فروخت کرنے والے دونوں کے دونوں سچ اگر بولتے تو اللہ تعالیٰ برکت کو اتار دیتے، برکت عطا کر دیتے، برکت کو شامل کر دیتے ہیں. اور اگر جھوٹ بولیں اللہ تعالیٰ برکت کو اٹھا لیتے ہیں، برکت کو چھین لیتے ہیں، برکت کو اس سے الگ کر لیتے ہیں. یہ دنیا کے اعتبار سے کتنا بڑا فائدہ، سچ بولنے والے کی تجارت بابرکت تجارت ہے اور جھوٹ بولنے والے کی تجارت بے برکت تجارت ہے. یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. یہ آٹھواں بڑا فائدہ ہے سچ بولنے کا اور جھوٹ سے بچنے کا. نواں فائدہ یہ ہے کہ جو آدمی سچ بولتا ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس انعام کا حقدار بنتا ہے، اور جو آدمی جھوٹ بولتا ہے وہ دنیا میں ہو سکتا ہے فائدہ اٹھا لے لیکن جھوٹ بولنے کا سب سے بڑا نقصان یہ ہوگا کہ اللہ کے پاس عذاب میں جلنا پڑے گا. جھوٹ گناہ کبیرہ ہے، جھوٹ بڑا گناہ ہے، اور ایسا بڑا گناہ ہے جس پر جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ نے جنت کی وعید سنائی. اللہ تبارک و تعالیٰ کی لعنت ہوتی ہے جھوٹ بولنے والوں پر، اللہ تعالیٰ کی لعنت برستی ہے جھوٹ بولنے والوں پر. یہ کتنی بڑی محرومی ہے کہ جھوٹ بول کر وقتی فائدہ آدمی اٹھا لے لیکن کل اللہ تعالیٰ کے پاس جا کر عذاب میں جہ دے، جہنم کے عذاب کا شکار ہو، جہنم کے عذاب میں مبتلا کیا جائے. یہ کتنی بڑی آدمی کی ناکامی ہے. بھائیو یہ نواں فائدہ ہے کہ سچ بولنے والا اللہ کے پاس ثواب کا مستحق بنتا ہے، اور جھوٹ بولنے والا آدمی اللہ تعالیٰ کے پاس عذاب کا مستحق بنتا ہے. عذاب سے بچنا ہے جھوٹ سے بچو، نیکیاں کمانی ہے سچ بولا کرو. آپ دیکھو دنیا میں آپ نے سچ بولا وقتی طور پہ کوئی نقصان ہوا، یہ آپ کا نقصان نہیں، آپ نے کچھ نقصان برداشت کر کے اس کے بدلے میں ثواب کمایا ہے. ساری زندگی اسی کے لیے تو کرتے ہو کہ چھوٹی چیز دے کر بڑی چیز خریدو. سچ بولنے میں جو نقصان ہے وہ نقصان نہیں، وہ چھوٹا سا نقصان برداشت کر کے آپ اس سے بڑا فائدہ کما رہے ہیں. اور جھوٹ بولنے میں چھوٹا سا فائدہ اٹھا رہے ہیں لیکن عذاب کما رہے ہیں، گھاٹے کا سودا. سچ بولنا یہ فائدے کی تجارت ہے اور جھوٹ بولنا نقصان اور گھاٹے کی تجارت ہے. اور دسواں اور آخری فائدہ جو آج میں ذکر کر رہا ہوں، ایسا نہیں کہ اتنے ہی فائدے میں نے آج کے خطاب کے لیے 10 فائدے منتخب کیے تھے، صرف 10 ذکر کر رہا ہوں، ورنہ خیر کی خیر ہی خیر ہے سچائی کے اندر اور شر ہی شر ہے جھوٹ کے اندر. دسواں فائدہ کیا ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ جو آدمی سچ بولتا ہے سچ بولنے والے کی سچائی اسے مزید نیکیوں کی توفیق دلاتی ہے. اللہ تعالیٰ کی طرف سے سچ بولنے والے کو مزید نیکیاں کرنے کی توفیق ملتی ہے. اس کے مقابلے میں جو آدمی جھوٹ بولتا ہے جھوٹ بولنے والے کو جھوٹ بولنے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ مزید گناہوں میں مبتلا کرتے ہیں، اس کی نیکی اس کی توفیق کا سبب بنتی ہے، اس کا سچ اس کی مزید توفیق کا سبب بنتا ہے، اور اس کا جھوٹ اس کی بے توفیقی کا سبب بنتا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علیکم بالصدق، لوگوں سچ بولا کرو. کیوں؟ فإن الصدق يهدي إلى البر، اس لیے کہ سچائی نیکیوں تک لے کر جاتی ہے. وإن البر يهدي إلى الجنة، اور یہ نیکیاں تمہیں جنت تک لے کر جاتی ہیں. وما يزال الرجل يصدق ويتحرى الصدق، آدمی برابر سچ بولتا رہتا ہے اور ہمیشہ سچ کی تلاشی میں رہتا ہے. حتی یکتب عند اللہ صدیقا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ صدیقین اس کا شمار کر دیتے ہیں. یہ صدیق کون ہے؟ قرآن مجید کی ایک آیت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا
فَأُولَٰئِكَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ، صدیقین وہ لوگ ہیں کہ صالحین اور شہداء سے اوپر ان کا درجہ اللہ نے قرآن میں بیان، انبیاء کے فوری بعد صدیقین کا درجہ اور صدیقین کے بعد شہداء کا اور پھر صالحین کا درجہ ہے. اور حدیث میں اللہ کے نبی نے کہا جو آدمی سچ بولتا ہے، سچ کی تلاش میں اگر لگا رہتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو اپنے پاس صدیق لکھ لیتے ہیں. اور صدیقین کا مقام انبیاء کے فوراً بعد اللہ تعالیٰ نے بیان، اور اس کے مقابلے میں جو آدمی جھوٹ بولتا ہے، اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبَ، لوگوں جھوٹ بولنے سے بچو. کیوں؟ فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ، اس لیے کہ تمہارا جھوٹ تمہیں فسق و فجور کے کاموں کی طرف لے کر جائے گا، تمہارے جھوٹ کے بدلے میں تمہارے لیے برائی کے راستے آسان کیے جائیں گے. وَإِنَّ الْفُجُورَ يَهْدِي إِلَى النَّارِ، اور فجور اور بے دینی کے کام آدمی کو جہنم تک لے کر جاتے ہیں. اور آگے اللہ کے نبی نے کہا کہ آدمی جھوٹ بولتا ہے اور جھوٹ بولنے کی کوشش کرتا ہے، حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا، یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ اسے جھوٹوں میں لکھ دیتا ہے، اس کا شمار جھوٹے لوگوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ کر دیتا ہے. میرے بھائیوں، آج کے اس خطبے میں میں نے جو بات کوشش کی وہ صرف یہ بتانا چاہتا ہوں کہ زندگی میں ہماری اور آپ کی جھوٹ کے لیے کوئی جگہ نہیں ہونی چاہیے، ہمیشہ ہم اور آپ سچ بولا کریں. فرق کہاں آتا ہے؟ فرق صرف اس نقطے میں آتا ہے کہ ہماری کم علمی، ہماری محدود نظر، ہماری جلد بازی اور ہماری دنیا پرستی وقتی فائدے کو اہم بنا دیتی ہے. ہم سچ بولنے کی ہمت نہیں کرتے، ہم آسانی سے جھوٹ بول لیتے ہیں. صرف نظر تھوڑی بدل جائے اور ہم یہ سب فائدے ذہن میں رکھیں گے، زندگی میں کبھی جھوٹ نہیں بولیں گے، ہمیشہ سچ بولا کریں گے. اللہ سے دعا کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھے اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کو زندگی میں ہمیشہ سچ بولنے کی اور ہمیشہ جھوٹ بولنے سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.